होता है ना, वो सिर्फ आपने ये देखना होता है कि बुक में क्या है, अदरवाइज जो हमने पढ़ना होता है वो बुक में होता ही नहीं। सिंपल पढ़ा कि मुज़क्कर किसको कहते हैं? नर को। ठीक है, अब मैं पूछूं मुज़क्कर किसे कहते हैं? आपने कहना है नर जो मर्द के लिए बोला जाए, इसको कहते हैं मुज़क्कर जो नर क्या है? जो मर्द के लिए बोला जाए। मैंने नहीं आपको कहना कि आप नर बोलें या मर्द बोलें, आपने दोनों अल्फाज बोले हैं कि इसको नर भी कहते हैं, इसको मर्द भी कहते हैं, उसके लिए बोला जाए, बस। अब बुक में इतनी आसान जुबान है नहीं है। आगे हमने पढ़ा था मोनस क्या था? मादा। अंडरलाइन कराया था ना मैंने, तो वो ये नहीं कहा था कि आपने पूरी लाइन को जुबानी रटा लगाना है, बस इतना याद रखना मोनस जो है वो मादा को कहते हैं। तो मादा क्या होती है? औरत। दैट्स इट। इसमें तमाम किस्म के मर्द आएंगे, इसमें तमाम किस्म की औरतें आएंगी, मतलब तमाम किस्म के रिश्ते जो होते हैं, चाची है, मामी है, बहन है, भाई है। ठीक है, नाम इसम किसे कहते हैं? हर किस्म के नाम को। उसमें चीज का नाम भी हो सकता है, उसमें आदमी का नाम भी हो सकता है, उसमें जगह का नाम भी हो सकता है, हर किस्म के नाम को कहते हैं। ठीक हो गया। बात करते हैं, लफ्ज सीखते हैं उर्दू, तो लफ्ज से अगला जो जुमला कहलाता है, तो अपनी बात को हमेशा जुमले में बयान करते हैं। आप कभी भी किसी से बात करें तो आप लफ्ज में नहीं करेंगे, बात को हमेशा किस में बयान करते हैं? जुमले में। किस में बयान करते हैं? अदरवाइज देखें ना, बच्चे, ईमान है, वो कहती खाना, बस। अब खाना है या नहीं खाना, या किसी को खाना देना है, या खाना खराब है या सही है, कैसे पता चलेगा? जुमले करना है। क्या करना है? जुमले में। अपनी बात को किस में एक्सप्लेन करना है? हाँ जी, अपनी बात को बयान करने के लिए क्या करते हैं? जुमले का इस्तेमाल करते हैं। क्या करते हैं? जो जुमले रिकॉर्डिंग के लिए इसलिए शुरू करवाया है कि मैंने आपको बार बार याद कराना है, तो जब आप इसको खोल के देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि मैम ने बार बार सवाल को बदल बदल के मुझे कैसे याद करवाया था। बस इतनी सी बात है। सवेरा इसम किसे कहते हैं? हाँ जी, अब देखें ना, उर्दू की पूरी जिंदगी जब आपने उर्दू पढ़नी है ना, उसमें इसम में आना है। अब इतनी छोटी सी चीज आपको नहीं आएगी तो आप किसी भी क्लास में होंगे तो कितनी इंसल्ट होगी। और जब इस क्लास में आपने अच्छी तरह पढ़ी होगी, इसके बाद आप 5वीं की बुक खोल लेंगे तो आपको कभी नहीं भूलेगी, क्योंकि हर एक बुक में वही चीजें होती हैं, सिर्फ थोड़े अल्फाज मुश्किल होते हैं, थोड़े अल्फाज आसान होते हैं। मोनस किसे कहते हैं? हाँ, तो दूसरा नाम भी बोले ना, औरत को कहते हैं, और वो मादा। सबसे पहले मादा कहा करें कि मादा है, और वो औरत को कहते हैं। हमजा मुज़क्कर किसे कहते हैं? दोबारा सोच रहे हैं, मुज़क्कर किसे कहते हैं? मोनस किसे कहते हैं? फिर गड़बड़ होगी, कोई बात नहीं, अब आपकी प्रैक्टिस है। आपकी इसम किसे कहते हैं? नाम जो हर चीज। सवेरा इसम किसे कहते हैं? हमजा मुज़क्कर किसे कहते हैं? बोले नहीं, सामने देख लें। एक्सप्लेन करना सीखे ना भाई, एक्सप्लेन करना। नर को कहते हैं जिसमें सब किस्म के मर्द होते हैं। मुज़क्कर किसे कहते हैं? नर को कहते हैं जिसमें हर किस्म के मर्द होते हैं। अब हर किस्म में अच्छे बुरे नहीं ले लेना, हम रिश्तों की बात कर रहे हैं। मोनस किसे कहते हैं? इसमें मादा को कहते हैं, और उसमें हर किस्म की औरत होती है। ठीक है, औरत से मुराद एज ऊपर नीचे हो जाती है, रिश्ते ऊपर नीचे हो जाते हैं। इसम किसे कहते हैं? हर किस्म के नाम को। ये 3 ही चीजें हैं छोटी छोटी। ठीक हो गया, दोबारा से रिपीट करें। हमजा मोनस किसे कहते हैं? क्योंकि यही आगे इस्तेमाल होनी है, फिर हमें आएंगी नहीं। हाँ हाँ, बोले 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 बोले।
मादा को कहते हैं। हाँ, मादा क्या होती है? शाबाश। इसम किसे कहते हैं? हर चीज क्या? हर चीज के नाम को, चीज को नहीं, हर चीज के नाम को। मनीबा, मुज़क्कर किसे कहते हैं? अच्छा, आपने नहीं बुक खोलनी अभी। हम वाहदाहु ला शरीका लहू कुरान पाक में भी पढ़ते हैं आप लोग। तो क्या मतलब होता है? अल्लाह वाहिद है। तो वाहिद का क्या मतलब है? आप इसमें शर्मिंदा नहीं हुए कि आपको नहीं आ रहा, आपको आदत नहीं है, आपकी मेमोरी से चीजें लॉस हो रही हैं, ठीक है। तो जब मेमोरी से चीजें लॉस होती है ना, जिसकी भी, तो उसका वाहिद हाल ये होता है कि बच्चा अगर अगले दिन चीज भूल जाता है तो उससे अगले दिन कराएं, उससे अगले दिन चीज भूल जाता है उससे अगले दिन कराएं। और बाज़ दफा ऐसा भी होता है कि 6-6 माह एक ही चीज करवाई जाती है तो फिर जाके उसे आ जाती है। अल्लाह ने मेमोरी लूज की है तो जब हम हार नहीं मानते तो अल्लाह खुद ही बरकत दे देते हैं, इतना यकीन होना चाहिए, ठीक है। आपकी जमा किसको कहते हैं? जमा या दो से ज्यादा। सवेरा। वाहिद किसको कहते हैं? मुनीबा, वाहिद किसको कहते हैं? और जमा किसको कहते हैं? और हमजा, मोनिस, जमा किसको कहते हैं? हाँ, करें कोशिशों में कोई हर्ज नहीं। सिर्फ मतलब बताया करें, मुश्किलात में ना पड़ा करें, आसानी में जवाब दिया करें। इन मैं मुंह से बता रही हूँ वो जरूर होना, इसलिए मेरी बात को याद रखें। ज्यादा चीजों को जमा कहते हैं, एक से ज्यादा चीजों को जमा कहते हैं। वाहिद किसको कहते हैं? अल्लाह वाहिद ला शरीक है, इसका क्या मतलब है? अल्लाह वाहिद है तो क्या है? अल्लाह बोलेगा कोई नहीं। अल्लाह क्या है फिर? उसने कहा अल्लाह वाहिद है तो क्या मतलब है? तो वाहिद का मतलब हमेशा एक होता है। वाहिद ये चीज है जिसको हम ये कर रहे हैं, बोलते हैं कि नहीं बोलते? तो वाहिद का मतलब एक, आप नहीं भूलना। वाहिद का मतलब एक, जमा का मतलब एक से ज्यादा, कितनी ये हमें नहीं पता, वो लातदाद हो सकती है। अब वाहिद जमा है, लड़का एक है, ज्यादा क्या होंगे? लड़के। ज्यादा क्या होंगे? सारे बोलेंगे लड़के। लड़के की जमा बताएं ना। अच्छा, बकरा है, बकरे। बकरी हो सकता है? नहीं ना हो सकता। पिछला भी हमने रिपीट कर लिया और नया भी रिपीट कर लिया, उससे पिछला भी। अब मुज़क्कर मुअन्नस है, हमने पढ़ा कि ये वो मर्द और औरत को कहते हैं। तो हमजा चचा, आकिब बच्चा, सवेरा साला, मनीबा दीवार, देवर ऐनक नहीं सिलाई, सॉरी। नए टॉपिक की तरफ आ जाए। पिछला चंद सेकंड लगते हैं, अगर हर टीचर रिपीट कराए बच्चे को और पिछला सुन ले तो फिर बच्चा कभी पीछे ना रहे। वो अगला पढ़ा लेते हैं और पिछले का पता नहीं होता, तो उस वजह से फिर बच्चे लूज हो जाते हैं। और वही बात आ जाती है कि 30 बच्चों की क्लास है तो उसमें से 20 की मेमोरी लॉस ही होती है, कुदरती होती है, अपने बस की बात नहीं है, कुदरती होती है। आज हमने मुतजाद अल्फाज पे 1.5 लगा लें, वो हमने करना है। मुतजाद अल्फाज दो सबने। अब इसको इसी तरह आपने समझना है, ठीक है। अच्छा, पहले जो बुक पे लिखा है उसको पढ़ लेते हैं, फिर जो जबानी पढ़ लेंगे। अच्छा, अब देखें अपनी बुक पे वो अल्फाज जो मानी के लिहाज से एक दूसरे के उलट हों मुतजाद अल्फाज कहलाते हैं। मुतजाद को यूं दायरा लगा दें, दायरा लगा दें।
اب کتنی مشکل ڈیفینیشن ہے، ہم نہیں یاد کر پائیں گے کہ وہ الفاظ جو معنی کے لحاظ سے ایک دوسرے کے الٹ ہوں۔ صرف ہم نے یہ یاد رکھنا ہے کہ اوپر لکھا ہوا ہے متضاد الفاظ، یہ لکھا ہے آپ کی بک میں متضاد الفاظ۔ اب ہم نے دیکھنا ہے الفاظ کا کیا مطلب ہوتا ہے، وہ لفظ ہوتے ہیں اور زیادہ ہو جائیں تو الفاظ بن جاتے ہیں، باقی اور کچھ بھی نہیں۔ ٹھیک ہے، ہم نے لکھ دیا ان کو، ان دونوں کو لگا کر کے لکھ دیا۔ الفاظ کیا ہوتے ہیں، لفظ کی جمع ہے، زیادہ سارے الفاظ ہوتے ہیں۔ متضاد کیا ہوتے ہیں، الٹ۔ کیا الٹ؟ الٹ کبھی بھی نہیں بولتے بک میں، ہمیشہ الٹ کا نام متضاد لکھا ہوتا ہے، تو آپ نے متضاد کو بھی یاد رکھنا ہے۔ متضاد الٹ کو کہتے ہیں، تو الٹ کو کیا کہتے ہیں، الٹ کیا ہے، یہاں لکھ لیں اس کے ساتھ الٹ، جہاں آپ کی بک میں لکھا ہوا ہے الفاظ متضاد الٹ، تاکہ الٹ سے آپ کو جلدی، یہاں نہیں لکھنا، یہاں لکھیں، یہاں جہاں یہ لائن لکھی ہوئی ہے نا، اسے لائن ڈلی ہوئی ہے، آپ نے وہاں لکھنا ہے متضاد کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، مجھ سے پوچھا کریں حمزہ، آواز دیا کریں مجھے، یہاں لکھنا ہے آپ، ٹھیک ہے، پوچھا کریں۔ اچھا، الٹ کو آپ نے عام روٹین میں استعمال کیا ہوگا کہ الٹ کیا ہوتا ہے، کام کو غلط کرنا، یہی ہوتا ہے نا، کام کو صحیح کہا اس کا الٹا کر دیا ہم نے کیا۔ ٹھیک ہے، اب ہم نے پڑھنا ہے کہ جو الفاظ ہوتے ہیں ہم تو پنجابی میں الٹ کر دیتے ہیں نا ان کو، ہم نے پڑھنا ہے کہ الفاظ جو ہم جن کو الٹ کرتے ہیں اسے کس طریقے سے الٹ کر سکتے ہیں، اپنی مرضی سے نہیں کر سکتے، اس کو پلٹ کے الٹ دیا تو کہیں کہ یہ الٹ ہے، وہ الٹ نہیں ہے، یہ چیز کو پلٹ کے ایسے کر دیں تو سمجھیں کہ الٹ دیا، نہیں، الٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ایک چیز گرم ہے تو آپ نے یہ نہیں کیا گرم کو الٹا کر دیا، ایسے کریں گے آپ۔ ہم نے یہ پہچان کرنی ہے کہ ہم تو پنجابی میں الٹ کو بڑے غلط نام سے پکارتے ہیں کہ جو کام غلط ہو جاتا ہے اس کو ہم الٹ کہہ دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، الٹ اور چیز ہے، غلط ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے، یہ غلط الگ چیز ہے، ہم غلط کا نام الٹ نہیں لے سکتے۔ ہم کہتے ہیں بچے کو کہا تھا کہ گلاس میں پانی لے آؤ، وہ کپ میں لے آیا، لو اس میں تو الٹا کر دیا، آپ نے بات کا الٹا اثر لے لیا، ایسے ہی بولتے ہیں ہم، غلط بولتے ہیں، الٹ نہیں بولتے، آپ نے بات کا غلط اثر لے لیا۔ اس کو گلاس میں کہا تھا، وہ کپ میں پانی لے آیا، اس نے غلط کیا، الٹ نہیں کیا، کیا کیا، غلط کیا، الٹ نہیں کیا، غلط کیا اس نے۔ ٹھیک ہو گیا، اب الٹ کیا ہوتے ہیں، الٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی کام آپ کا ایسے پڑا ہے، اس کے اپوزٹ دوسری مخالف سمت میں دیکھنا ہے کہ اس کے کون سی چیز ہو سکتی ہے۔ ہم الٹ کا مطلب یہ ہے کہ یہ سائڈ ہے آپ کی، اس طرح کی دوسری سائڈ، ایک رخ یہ ہے، اس کے رخ میں ادھر دیکھیں تو اس رخ کو ہم کہتے ہیں کہ یہ متضاد ہے، اس کا الٹ ہے، اس چیز کو الٹائیں گے تو الٹ دیکھنا ہے ہم نے، اس چیز ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ غلط اور الٹ میں فرق کیا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب دیکھیں آپ کی بک میں کیا لکھا ہوا ہے، الفاظ اور متضاد شروع ہو رہے ہیں اول آخر، یعنی کہ یہ سیدھا ہے اول تو اس کا آخر اختتام جو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو بولتے ہیں الٹ۔ آگے ہے سیاہ سفید، ٹھیک ہے، زمین آسمان، اصل نقل، انسان حیوان۔ ہم کچن میں کام کرتے ہیں ایک چیز، اب یہ تو ہم نے سارے پڑھ لی، رٹا لگ گیا کہ یہ الفاظ معنی تھے، الفاظ جملے تھے، واحد جمع تھے، الفاظ متضاد تھے، پیپر میں وہی رٹے آ رہے، جب آتے ہیں روزمرہ زندگی میں تو ہمیں وہ آتے ہی نہیں، بک میں ہم اپنے پورے نمبر لے کے آتے ہیں، روزمرہ کے ہمیں آتے ہی نہیں۔ تو آپ کو یہ بک جو لگائی ہے کورس میں، کیا یہ رٹے کے لیے لگائی ہے یا زندگی میں کچھ بننے کے لیے لگائی ہے؟ آپ اپنے انٹرویو کے لیے جاتے ہیں، آپ کسی آفس میں گئے ہیں، وہ آپ کو کہہ دیتا ہے اس کا الٹ بتائیں، آپ کہیں میں نے تو اپنی بک میں پڑھا ہی نہیں، بھائی اس کا تو الٹ ہی نہیں ہوتا، یہی کہیں گے نا آپ۔ ایک اس کی سامنے والی سائڈ ہوتی ہے، ایک اس کی الٹی سائڈ پچھلی ہوتی ہے، ایک سامنے اور ایک پیچھے، ہو گیا الٹ، یہ ہے۔ تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا، ہم کمرے میں انٹر ہوئے ہیں، کمرے کا کوئی الٹ ہو سکتا ہے؟
نہیں ہو سکتا. کمرہ ہے بھائی, اس کا کیا کالا چٹا ہوگا جی جس کو ہم الٹا کریں گے. ہوتا ہے. آپ پچھلی سائڈ پہ جائیں, کمرے کا سامنا ہوتا ہے اور کمرے کا پچھلا ہوتا ہے. ہو گیا نا. پہچان کرنے کے لیے کتابیں لگائی جانی چاہیے نا, نہ کہ رٹے لگا کے پورے نمبر لیے بندہ ٹاپ پہ آ گیا, فرسٹ آ گیا. ٹھیک ہے. اب فرسٹ آنے والا بچہ کوئی تو ہوگا اتنا لائق جو یہ پہچان کر لے قدرتی, کہ اس کو پتا ہو کہ ہر چیز میں یہ استعمال کرنا. اور جو بیچارے نے رٹے لگا کے فرسٹ پوزیشن لی ہوگی اسے تو نہیں پتا کہ یہ کیسے کرتے ہیں. تو ہر چیز کا الٹ ہوتا ہے, ہر چیز کا. بنانا آپ کا کام ہے, غلط نہیں بنانا اور الٹ بنانا ہے, غلط نہیں بنانا. اب ہم کپڑے کو کٹ کر رہے ہیں, ہم نے ادھر کینچی چلانی تھی, میں نے کہا کہ اس کے الٹی سائڈ پہ کرنا, آپ نے پکڑ کے اس کی الٹی سائڈ کو اس کو کینچی لگا دی, غلط ہو گیا. الٹ کا مطلب تھا کہ آپ اس کو پلٹیں. الٹ کا مطلب متضاد کا مطلب ہے دوسرا رخ. کیا ہے؟ چیز کا ہمیشہ دوسرا رخ. یہ نہیں ہے کہ دوسری سائڈ, یہ نہیں ہے. یہ بورڈ ہے, ایک سائڈ یہ ہے اور ایک سائڈ یہ. ہم کہیں کہ اس کی دوسری سائڈ پہ یہ کام کرو تو دوسری سائڈ یہ نہیں ہے بھائی, یہ غلط. اور بولیں دوسری سائڈ تو وہ یہ بنتی ہے, بولنے والا بھی غلط بولتا ہے. اگر ہم کہیں کہ بورڈ کی الٹی سائڈ پہ آپ نے یہ کرنا ہے, اب میں اس کا انگلش کا لفظ نہیں بول رہی ورنہ زیادہ تر اپوزٹ بولا جاتا ہے, ہم نہیں بول رہے, ہمیں اردو میں پتا ہونا چاہیے. ہم کہہ رہے ہیں کہ بورڈ کی الٹی سائڈ پہ نشان لگانا, تو وہ الٹی پکڑ کے اس سائڈ پر لگا دیتا ہے. تو یہ کیا ہوا؟ غلط. غلط نہیں کرنا. بورڈ کی الٹی سائڈ مطلب اس کو اتاریں گے تو اس کی الٹی سائڈ ہوگی. ہر چیز کا ہم اکثر لفظ بولتے ہیں تصویر کا الٹا رخ, ڈرامے کا الٹا رخ بولتے ہیں نا یہ چیزیں. تو الٹا رخ کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے, ہر چیز کا, ہر کام کا الٹا رخ, دوسرا پہلو کچھ اور ہوتا ہے. ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس میں سے غلط ڈھونڈ رہے ہیں یا الٹ ڈھونڈ رہے ہیں. ہم الٹ ڈھونڈ رہے ہیں. ٹھیک ہے. ہم دوسرا رخ ڈھونڈ رہے ہیں, ہم دوسری سائڈ نہیں ڈھونڈ رہے ہیں. یہ سائڈیں ہیں, رخ الٹا ہو جاتا ہے تو اس میں الٹ استعمال ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. رخ دوسرا ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں تصویر کا ایک رخ اور تصویر کا دوسرا رخ دکھا رہے ہیں, تو اس کا الٹ دکھا رہے ہوتے ہیں, دوسری سائڈ نہیں دکھا رہے ہوتے. ٹھیک ہے. سائڈ لفظ آپ نے علیحدہ سے بولنا ہے جب آپ غلط اور الٹ کی پہچان آپ کو ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. ہم نے زندگی میں اس کی پہچان کرنی ہے. ہم نے اس الفاظ اور متضاد کے نمبر نہیں لینے, ہم نے اپنے الفاظ متضاد کو, جیسے الٹ لفظ آپ نے یاد رکھنا ہے, الٹ کے ساتھ متضاد کو بھی یاد رکھنا ہے. کوئی متضاد بولے آپ نے, ہم نے تو پڑھا ہی نہیں. ٹھیک ہے. متضاد اور الٹ ایک ہی لفظ کے دو نام ہیں. ٹھیک ہے. یہ الفاظ ایک ہی ہیں لیکن اس کا جو الٹ ہے اس کو دو طرح بولا جاتا ہے, الٹ بھی بولا جاتا ہے, متضاد بھی. جیسے گڈ لفظ کا مطلب بھی اچھا ہوتا ہے, نائس کا مطلب بھی اچھا ہوتا ہے, لیکن کہیں گڈ لگتا ہے کہیں نائس لگتا ہے. تو پھر اس لیے اس کے دو نام ہیں, متضاد بھی اور الٹ بھی. تو آپ نے یاد رکھنا ہے یہ دونوں ایک نام ہے. غلط نہیں کرنا کوئی کام. جب بھی دوسری سائڈوں کی بات ہوگی تو وہ کیا ہوگا؟ غلط. پھر سے بولیں, جب بھی کسی دوسری سائڈ کی بات ہوگی تو وہ کیا ہوگا؟ تو جب ہم نے کسی چیز کا دوسرا رخ دیکھنا ہے تو ہم نے کیا بولنا ہے؟ متضاد الٹ. دونوں لفظ بولا کریں, متضاد الٹ. جب بھی کسی چیز کا دوسرا رخ دیکھنا ہے تو کیا کرنا ہے؟ اور الٹ. آپ نے یہ پیج پہ سارے پڑھنے ہیں اور اس کے بعد اپنے روزمرہ زندگی میں ارد گرد دیکھنا ہے کہ ہر چیز کا الٹ کیا ہے. میں نے وہ سننا کل آپ سے. یہ پڑھیں گے تو پتا چلے گا الٹ کیا ہوتا ہے. یہ سارا ان چیزوں میں آپ نے الٹ ڈھونڈنے ہیں. کون سویا تھا؟ یہ آپ کا ہوم ورک ہے کہ اپنے ارد گرد میں جتنی چیزیں ہیں آپ نے اس کے الٹ ڈھونڈنے ہیں. صحیح الفاظ تو آپ کے پاس ہوں گے نا, ہم نے الٹ ڈھونڈنے. جلدی جانا. سمجھ آ گئی؟